السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ آج صبح ہی صبح دلی آ گئے ہم. ماشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے حضور خواجہ غریب نواز خواجہ خاجگان کی بارگاہ میں آپ سب کے لیے دعا کی اور آپ سب کا سلام پیش کیا. آپ سب کے لیے وہاں پر بہت ساری دعائیں کی, مگر کیا کریں کہ اس وہاں پر اتنی نیٹ ورک کی پرابلم, اتنی زیادہ دقت تھی کہ آپ کو ہر دعا میں وہاں شامل نہیں کرا سکا نیٹ ورک کی وجہ سے. مگر بہرحال آپ سب کے لیے دعا کی, آپ سب لوگوں کو یاد رکھا, تمام چاہنے والوں کو یاد رکھا اور سب کے لیے وہاں پر سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں اجمیر شریف میں دعا کی اور آپ سب کا سلام وہاں پر پیش کیا. اور خواجہ غریب نواز آپ سب کو خوش رکھیں, سلامت رکھیں, آباد رکھیں. سوچا کہ چلیے اب دربار میں آج آ گئے ہیں تو آپ لوگوں کو حضرت محبوب الہی کے دربار میں ابھی سلام ہو رہا ہے اور آپ سب لوگوں کو سلام میں اور حضرت کی دربار کی زیارت کا شرف حاصل کرواؤں. سبحان اللہ سبحان اللہ یا محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء سرکار. آپ لوگ سن رہے ہیں باغ کا پھول تیرا نسبت سے تیری میرا زمانے میں بھرم ہے یا نظام الدین اولیاء. نسبت سے تیری میرا زمانے میں بھرم ہے, کیسا میرے خواجہ تیرا انداز کرم ہے, کیسا میرے خواجہ تیرا انداز کرم ہے. کوئی نہیں میرے پاس آپ سوا, جی رہے ہیں تیری نسبت کے سہارے سرکار, جی رہے ہیں تیری نسبت کے سہارے خواجہ نظام الدین اولیاء سرکار. شامل حال ہو فضل عنایت, شامل حال مشکل کشائی حاجت روائی, آپ کے دربار میں تمام چاہنے والوں کا سلام قبول ہو, مقبول ہو, منظور ہو. میری دعا ہے تمام عاشقوں کے لیے کہ حضور جتنے آپ کے عاشق چاہنے والے ہیں مجھے دعا کی سب ناؤں کو پورا فرمائیے. یہی عرض ہے, یہی کو ہوں مانگتا, تیرے سنگ در پہ جھکی ہوئی, تیرے سنگ در پہ یہ میری زمین نیاز ہے. یا خواجہ نظام الدین اولیاء سرکار تمام میں خوش آپ مشکل کو جس در کی بلندی طرف فرمائیے, تمام عاشقوں کی حاضری کو فرمائیے, مقبول ہے. جتنے لوگ بھی اس شامل جو لوگ بھی ان تندرستی لوگ باہر سے بزنس روزگار ہیں, ان کو جس پریشانی کی وجہ سے قرضدار, ان کو قرضداری سے نجات, جو بھی اولاد ہیں ان کو نیک اولاد عطا ہو, پریشانیاں دور ہوں. اللہ سے دعا فرمائیے جن کے گھروں میں بچے بچیاں جوان ہیں, اللہ ماں باپ کو بچے بچیوں کے فرائض سے ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے.
میں کسی کا قرض دار اور محتاج نہ رکھیے، ظالم حاکم دشمن کے ظلم سے بری نظر سے سب کی حفاظت اور خیر فرمائیے، سب کو خیر برکت سے سرفراز فرمائیے، سب کو تمام سب کی آپ کی حفاظت رکھیے، مشکل کشائی فرمائیے سرکار، سب کے گھروں میں دربار کی رحمت برکت ہو، سب کو خیر و مقبول فرمائیے، نظام آپ کے تمام چاہنے والوں کو سلام کیجیے، آپ کے دامن کے سائے میں آپ کی پناہ میں رکھیے، تمام چاہنے والوں کو اپنے دربار میں خوشیوں کے ساتھ طلب کیجیے، حضور جو لوگ بھی کاروبار سے تنگ ہیں حضور سب کے رزق میں روزگار میں نوکری میں کاروبار میں خیر برکت و ترقی عطا فرمائیے، سب کی تنگ دستی کو دور فرمائیے، فریاد کو قبول فرمائیے، تمام چاہنے والوں کا سلام اس ویڈیو مقبول، جتنے اچھے چاہنے والے دعا کے لیے کرتے ہیں اور سب کی دعائیں درخواست قبول، تمام دلی تمنائیں آرزوئیں پوری ہو جائیں، سب کی دکھ تکلیف پریشانیاں دور ہو جائیں، سب کے رزق میں روزگار میں بھی برکت رہتا ہے، بیڑے پاس تمنائیں آرزویں علاج رکھیے سرکار، حضرت کن شفا کن عطیہ محفوظ نظام الدین اولیاء سرکار، آقا ایک نظر فرمائیے، بگڑی بنائیے علاج حضور، جو جتنی بھی رہ گئی سرکار اس کو بھی پوری عالم انسانیت سے ہماری کا سلامت رکھیں، من کے سائے میں عزت میں رہیں، حضرت نظام الدین اولیاء کی محبت میں، حضور آپ کی محبت میں، جتنے لوگ سرکار ہم سے محبت کرتے ہیں سرکار سب کی محبت کو قبول فرمائیے، آپ کے نظر کرم سے سرکار سب کے چمن میں بہار رہے، سب کے چمن میں بہار رہے، کرم فرمائیے، فضل فرمائیے، جہاں بھی رکھیے آپ کے دامن کے سائے میں، حفاظت میں آپ کی پناہ میں رکھیے، غم کے ماروں کے غم خار نظام الدین، بے سہارے کے مددگار نظام الدین، میری بھی کشتی کو پار کر دو نظام الدین، سرکار کرم شامل حال رکھیے، فضل شامل حال رکھیے، عنایت شامل حال رکھیے، اس وقت آپ لوگوں نے حضرت کی بارگاہ میں سلام میں شامل ہوئے، شرکت ہوئی، سب کا شامل ہونا قبول ہو، مقبول ہو، منظور ہو، ایک نظر فرمائیے آقا، بگڑی بنائیے، بیڑوں کو پار لگائیے، لاج اور شرم آپ کے ہاتھ ہے، مشکل کشائی حاجت روائی فرمائیے، مشکل کشائی حاجت روائی فرمائیے، سرکار جتنے حاضر ہیں ان سب کا بھی سلام قبول ہو جائے، جتنے غیر حاضر ہیں سرکار دعاؤں کے لیے قائم ان سب کی بھی حاضری مقبول ہو جائے، منظور ہو جائے، سب پہ آپ کا کرم، آپ کا فضل، آپ کی عنایت ہمیشہ بنی رہے، سرکار کرم کا، رحم کا، عافیت کا معاملہ فرمائیے، چلیے تھوڑا سا میں آپ لوگوں کو مقبول جالی کی طرف سے بھی زیارت کراؤں، آپ لوگ جڑے رہیں اور جو لوگ بھی زیارت کر رہے ہیں اور آگے بھی شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی زیارت کر سکیں دربار حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی کی بارگاہ کی، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہاں بھیک ملتی ہے بے گماں، یہ بڑے سخی کا ہے آستاں، یہاں سب کی بھرتی ہیں جھولیاں، یہ بڑے غریب نواز ہیں، یہ بڑے غریب نواز ہیں، یا حضور آپ کے تمام چاہنے والے عاشق غلام سب کا سلام حاضری قبول ہو جائے، مقبول ہو جائے، سب کی پریشانیاں دور ہو جائیں، سب کے عرض و معروض آپ کی خدمت میں پیش ہیں قبول ہو جائیں، حضور جتنے آپ کے چاہنے والوں نے مجھ سے اجمیر شریف میں بھی سلام کے لیے دعاؤں کے لیے کہا تھا ان سب کی طرف سے سلام پیش کیے، سرکار ان سب کے سلام بھی قبول ہو جائیں، مقبول ہو جائیں، اللہ کے حضور دعا فرما دیجیے، سب کی غیب سے مدد فرمائیے، مشکل کشائی حاجت روائی فرمائیے، حضور تمام چاہنے والوں کو اپنی چوکھٹ پر خوشیوں کے ساتھ کامیابی کے ساتھ بلائیے، جتنے چاہنے والے ہیں سرکار سب کی لاج رکھیے، سب کی تمنائیں آرزوئیں پوری فرمائیے، سب کی خیر رہے سرکار، سب کا بھلا ہو سرکار، اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات
سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. خوشا قسمت کے امیدے کرم اس در پہ لائی ہے. خوشا قسمت کے امیدے کرم اس در پہ لائی ہے. کرم کر میرے محبوب تجھ میں شان مصطفائی ہے. نہ چھوڑوں گا نہ چھوڑا ہے کبھی اس آستانے کو کہ اس در سے مجھے اللہ کی آواز آئی ہے. بے شک یا خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی سرکار. چلیے آپ لوگوں کے لیے سرکار کی بارگاہ میں دعا کی اور خواجہ غریب نواز اجمیر شریف سے ہم آ گئے ہیں اور آپ سب لوگوں کے لیے وہاں بھی دعا کی. آپ لوگوں کو تمام چاہنے والوں کو حضرت محبوب الہی کے تمام عاشقوں کو وہاں بھی ہم نے دعاؤں میں شامل کیا یاد رکھا اور کوشش جتنی بھی کوشش کر سکے کری کہ ہم وہاں سے لائیو آ سکیں مگر جتنا ہو سکا ہم لائیو آئے اور آپ سب کے لیے وہاں دعا کرائی اور ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیوں کے ساتھ حضرت نظام الدین اولیاء اپنے دربار میں بھی بلائیں. آپ سب کے لیے سرکار کی بارگاہ میں بھی دعا کر رہے ہیں اور ان شاء اللہ کوشش رہے گی کہ برابر لائیو آتے رہیں. ابھی اس وقت سرکار کا دربار معمور ہوا ہے تو آپ سب کے لیے سرکار کی بارگاہ میں دعا کی اور آگے بھی انشاءاللہ دعا کرتے رہیں گے. کوشش رہے گی کہ کل بھی انشاءاللہ تعالی لائیو آئیں. دعائے روشنی کے وقت میں انشاءاللہ کل لائیو رہیں گے. کوشش کریں گے لائیو رہنے کی تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے دعا کریں گے اور آپ سب لوگ ضرور جڑیے گا کل انشاءاللہ دعائے روشنی میں. چلیے آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں. آپ سب کا دعا گو سید بلال نظامی گدی نشین درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ سے. چلیے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ.